अस्सलाम वालेकुम। बोल में खुशामदीद। मैं हूँ तारिक मसूद अलियानी और मैं हूँ गौहर इरशाद। हेडलाइंस अपने जानी बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने बहरा अहमर में हौसी बाग़ियों के हमले की शदीद मसम्मत की है। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने अपने बयान में कहा कि हमले में 3 पाकिस्तानी शहरी शहीद और एक ज़ख्मी हुआ। उन्होंने जाम बहक पाकिस्तानियों के अहल खाना से दिली ताज़ियत का इज़हार किया है। नायब वज़ीर आज़म का कहना था कि गैर जंगी तिजारती जहाज़ों पर हमले मासूम जानों को ख़तरे में डालते हैं। ऐसे हमले बैन अवी कवानीन की खिलाफ वर्जी और बहरी जहाज़ रानी के लिए संगीन ख़तरा हैं। पाकिस्तान सऊदी हुकाम और यमन की बैन अवी तौर पर तस्लीम शुदा हुकूमत से राब्ते में है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने हौसी बाग़ियों के हमले की मसम्मत की है। कहा, पाकिस्तान सऊदी अरब की सलामती के लिए कायम इत्तेहाद का हिस्सा है। बैन अवी पानियों में महफूज जहाज़ रानी के लिए जिम्मेदारियाँ अदा करने को तैयार हैं। हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग में ताहिर हुसैन अंद्राबी ने वाज़ेह किया कि मक्का मुआहदे में मज़ीद ममालिक की शमूलियत का खैर मकदम करेंगे। मुआहदा दिफाई नौइयत का है। एक पर हमला सब पर हमला तस्वुर किया जाएगा। A natural step in the long-standing brotherly relations among the three countries, and it displays our resolve for sharing the burden of regional peace and security. The agreement is purely defensive in nature and allows unified efforts to confront threats and security challenges to the member states. Pakistan strongly condemns this attack on a non-combatant commercial vessel. Such attacks endanger innocent lives, constitute a violation of international law and a serious threat to freedom of navigation, maritime security and the safety of commercial shipping in the Red Sea. पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने तेहरान में ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात की। अहम मुलाकात में 2 तरफ़ा ताल्लुकात और इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल पर अहम पेशरफ्त हुई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी सदर से मुलाकात। ईरान तमाम शोबों में ताउन बढ़ाने को तैयार। पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने तेहरान में ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान से अहम और तफसीली मुलाकात की। मुलाकात में 2 तरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर बातचीत की गई। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा, ईरान पाकिस्तान के साथ मुश्तरका ताउन की राह हमवार करने के लिए पूरी तरह तैयार है। 2 तरफ़ा ताल्लुकात बढ़ाने से न सिर्फ बाहमी मफादात यकीनी होंगे बल्कि इलाकाई सलामती और इस्तेहकाम को भी तक़वियत मिलेगी। ईरानी सदर ने दोनों ममालिक के ताल्लुकात मजबूत करने से मुतालिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और दीगर पाकिस्तानी हुक्काम की मोहब्बत और दिलचस्पी को ईरान के लिए इंतहाई काबिल कदर करार दिया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात तारीखी और मजबूत हैं। इस्लामाबाद तेहरान के साथ जामे और वसी बुनियाद पर ताल्लुकात बढ़ाने के लिए इंतहाई संजीदा अज़्म के साथ अमली इक़दामात कर रहा है। अहम खबर से आपको आगाह करते चलें कि आलमी तिजारत में पाकिस्तान की एक और बड़ी कामयाबी सामने आ गई। एक बड़ी फतह सामने आ गई है। ऑस्ट्रेलवी वफाकी अदालत ने बासमती चावल केस में भारतीय इदारे अपेडा की अपील को यकसर तौर पर मुस्तरद कर दिया और फैसला पाकिस्तान के हक में सुना दिया। वजारत तिजारत के मुताबिक ऑस्ट्रेलवी अदालत ने बासमती पर भारतीय इजारादारी कायम करने की कोशिश को नाकाम बना दिया। भारतीय इदारे को तमाम कानूनी अखराजात भी अदा करने का हुक्म दे दिया गया। ऑस्ट्रेलवी हुक्काम ने तस्लीम किया है कि बासमती चावल पाकिस्तान की भी अहम ज़राई विरासत है। पाकिस्तानी ताजरों को इसके इस्तेमाल से मुसावी हक हासिल है। अहम खबर से आपको आगाह करते चलें, पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी है। आलमी तिजारत में पाकिस्तान की एक और बड़ी फतह सामने आ गई। उमर हयात से मजीद जानेंगे। उमर हयात, आगाह कीजिएगा मजीद तफसीलात से। जी बिल्कुल, पाकिस्तान के लिए ये एक बहुत बड़ी कानूनी फतह है और ऑस्ट्रेलिया की जो अदालत है उसने भारतीय बासमती चावल के हवाले से जो अपील है वो मुस्तरद कर दी है और ऑस्ट्रेलियाई वफाकी अदालत ने बासमती वर्ल्ड मार्क केस में भारतीय अपेडा की जो अपील है वो खारिज कर दी है और बासमती पर भारतीय इजारादारी की कोशिश नाकाम हो चुकी है। ऑस्ट्रेलियाई अदालत की जानिब से ये फैसला पाकिस्तान के हक में आ चुका है और ऑस्ट्रेलियाई अदालत ने पाकिस्तानी जो भारतीय इदारा है अपेडा उसको कानूनी अखराजात अदा करने का हुक्म दे दिया है। वजारत तिजारत के मुताबिक बासमती केस का फैसला पाकिस्तान के उसूली और मुसलसल मौक़िफ़ की तौसीक है। भारतीय अपेडा की जो ऑस्ट्रेलिया में भारतीय बासमती सर्टिफिकेशन ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन की दरख्वास्त मुस्तरद हुई है। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम तस्लीम कर चुके हैं कि बासमती चावल पाकिस्तान में भी पैदा होता है। पाकिस्तानी ताजरों और बरामद कुनंदगान को बासमती नाम इस्तेमाल करने का मसावी हक हासिल है।
عدالتی فیصلے سے باسمتی پر پاکستان کے تاریخی اور جغرافیائی حق کو تقویت ملی ہے۔ کوئی ایک ملک باسمتی کے نام پر خصوصی یا اجارہ حق کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔ فیصلہ جو پاکستانی باسمتی کاشتکار ہیں، ملرز ہیں اور برآمد کنندگان کے لیے ایک اہم کامیابی ہے۔ عدالتی فیصلے سے پاکستانی باسمتی کے تجارتی اور دانشورانہ املاک کے حقوق محفوظ ہوئے ہیں۔ پاکستانی برآمد کنندگان آسٹریلیا میں مسترد پاکستانی باسمتی کی مارکیٹنگ جو ہے وہ جاری رکھ سکیں گے۔ پاکستان عالمی منڈیوں میں باسمتی پر بھارتی اجارہ داری کی کوششوں کی مخالفت جو ہے وہ جاری رکھے گا۔ کوششوں کے مخالف عمر حیات، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے بحیرہ احمر میں حوثی باغیوں کے حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے اپنے بیان میں کہا کہ حملے میں 3 پاکستانی شہری شہید اور ایک زخمی ہوا۔ انہوں نے جاں بحق پاکستانیوں کے اہل خانہ سے دلی تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ نائب وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ غیر جنگی تجارتی جہازوں پر حملے معصوم جانوں کو خطرے میں ڈالتے ہیں۔ ایسے حملے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی اور بحری جہاز رانی کے لیے سنگین خطرہ ہیں۔ پاکستان سعودی حکام اور یمن کی بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ حکومت سے رابطے میں ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے حوثی باغیوں کے حملے کی مذمت کی ہے۔ کہا پاکستان سعودی عرب کی سلامتی کے لیے قائم اتحاد کا حصہ ہے۔ بین الاقوامی پانیوں میں محفوظ جہاز رانی کے لیے ذمہ داری ادا کرنے کو تیار ہیں۔ ہفتہ وار پریس بریفنگ میں طاہر حسین انرابی نے واضح کیا کہ مکہ معاہدے میں مزید ممالک کی شمولیت کا خیر مقدم کریں گے۔ معاہدہ دفاعی نوعیت کا ہے، ایک پر حملہ سب پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ A natural step in the long-standing brotherly relations among the 3 countries, and it displays our resolve for sharing the burden of regional peace and security. The agreement is purely defensive in nature and allows unified efforts to confront threats and security challenges to the member states. Pakistan strongly condemns this attack on a non-combatant commercial vessel. Such attacks endanger innocent lives, constitute a violation of international law and a serious threat to freedom of navigation, maritime security and the safety of commercial shipping in the Red Sea. پاکستان کے وزیر داخلہ محسن نقوی نے تہران میں ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے ملاقات کی۔ اہم ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات اور علاقائی سیکیورٹی صورتحال پر اہم پیش رفت ہوئی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایرانی صدر سے ملاقات۔ ایران تمام شعبوں میں تعاون بڑھانے کو تیار۔ پاکستان کے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے تہران میں ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان سے اہم اور تفصیلی ملاقات کی۔ ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت کی گئی۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا ایران پاکستان کے ساتھ مشترکہ تعاون کی راہ ہموار کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ 2 طرفہ تعلقات بڑھانے سے نہ صرف باہمی مفادات یقینی ہوں گے بلکہ علاقائی سلامتی اور استحکام کو بھی تقویت ملے گی۔ ایرانی صدر نے دونوں ممالک کے تعلقات مضبوط کرنے سے متعلق وزیر اعظم شہباز شریف اور دیگر پاکستانی حکام کی محبت اور دلچسپی کو ایران کے لیے انتہائی قابل قدر قرار دیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے واضح کیا کہ پاکستان اور ایران کے تعلقات تاریخی اور مضبوط ہیں۔ اسلام آباد تہران کے ساتھ جامع اور وسیع بنیاد پر تعلقات بڑھانے کے لیے انتہائی سنجیدہ عزم کے ساتھ عملی اقدامات کر رہا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ عالمی تجارت میں پاکستان کی ایک اور بڑی کامیابی سامنے آ گئی، ایک بڑی فتح سامنے آ گئی ہے۔ آسٹریلوی وفاقی عدالت نے باسمتی چاول کیس میں بھارتی ادارے اپیڈا کی اپیل کو یکسر طور پر مسترد کر دیا اور فیصلہ پاکستان کے حق میں سنا دیا۔ وزارت تجارت کے مطابق آسٹریلوی عدالت نے باسمتی پر بھارتی اجارہ داری قائم کرنے کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ بھارتی ادارے کو تمام قانونی اخراجات بھی ادا کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ آسٹریلوی حکام نے تسلیم کیا ہے کہ باسمتی چاول پاکستان کی بھی اہم زرعی وراثت ہے۔ پاکستانی تاجروں کو اس کے استعمال سے مساوی حق حاصل ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں، پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ عالمی تجارت میں پاکستان کی ایک اور بڑی فتح سامنے آ گئی۔ عمر حیات سے مزید جانیں گے۔ عمر حیات، آگاہ کیجیے گا مزید تفصیلات سے۔ جی بالکل، پاکستان کے لیے یہ ایک بہت بڑی قانونی فتح ہے اور آسٹریلیا کی جو عدالت ہے اس نے بھارتی باسمتی چاول کے حوالے سے جو اپیل ہے وہ مسترد کر دی ہے اور آسٹریلی وفاقی عدالت نے باسمتی ورلڈ مارک کیس میں بھارتی اپیڈا کی جو اپیل ہے وہ خارج کر دی ہے۔
اور باسمتی پر بھارتی اجاراداری کی کوشش ناکام ہو چکی ہے۔ آسٹریلوی عدالت کی جانب سے یہ فیصلہ پاکستان کے حق میں آ چکا ہے اور آسٹریلوی عدالت نے پاکستانی جو بھارتی ادارہ ہے اپیڈا اس کو قانونی اخراجات ادا کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ وزارت تجارت کے مطابق باسمتی کیس کا فیصلہ پاکستان کے اصولی اور مسلسل موقف کی توثیق ہے۔ بھارتی اپیڈا کی جو آسٹریلیا میں بھارتی باسمتی سرٹیفکیشن ٹریڈ مارک رجسٹریشن کی درخواست مسترد ہوئی ہے، آسٹریلوی حکام تسلیم کر چکے ہیں کہ باسمتی چاول پاکستان میں بھی پیدا ہوتا ہے۔ پاکستانی تاجروں اور برآمد کنندگان کو باسمتی نام استعمال کرنے کا مساوی حق حاصل ہے۔ عدالتی فیصلے سے باسمتی پر پاکستان کے تاریخی اور جغرافیائی حق کو تقویت ملی ہے۔ کوئی ایک ملک باسمتی کے نام پر خصوصی یا اجارادارانہ حق کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔ فیصلہ جو پاکستانی باسمتی کاشتکار ہیں، ملرز ہیں اور برآمد کنندگان کے لیے ایک اہم کامیابی ہے۔ عدالتی فیصلے سے پاکستانی باسمتی کے تجارتی اور دانشورانہ املاک کے حقوق محفوظ ہوئے ہیں۔ پاکستانی برآمد کنندگان آسٹریلیا میں مسترد پاکستانی باسمتی کی مارکیٹنگ جو ہے وہ جاری رکھ سکیں گے۔ پاکستان عالمی منڈیوں میں باسمتی پر بھارتی اجاراداری کی کوششوں کی مخالفت جو ہے وہ جاری رکھے گا۔ کوششوں کے مخالف عمر حیات آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔